السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں خان محمد یک درخواست پیش کرنا ہاں خان محمد ولد نوی باش گزینی مری کان ٹو کولو اے ٹیما من نشتیاں ضلع دکیا عارضی میں ہشت مرد سردار عبدالرحمن کھیتران وتی نجی جیل داشتی نش 2013 26 دسمبر یک براہ لاپتہ بھی سا ماما یہ مدد تے اپیل واسطہ غرض واسطہ شسو سردار عبدالرحمن ہمساگ بھی سگا 2014 15 ہے چوکیدار بھی سگا سردار عبدالرحمن لوگ ہے آس پاس گوٹ ہے یک چھاپائے دوران میں گرفتار بھی سگا کوئٹہ ہدا جیل 4 5 سال جیل کاٹ تو 2019 20 مارچ ریا بھی سگا واپسی اتکا سردار عبدالرحمن 4 5 مہینہ پیشہ میں ہشت مردو برتو وتی نجی جیل قید خانہ دارا تگاں تھا تو امی میں درخواست ہیں میں اپیل ہیں میں یہ مظلومیاں یک غریبیاں میں آوازا کسے اشکوں سردار عبدالرحمن میں فیملی میں معصوم چکاں گو ظلم تشدد کھن گئے زخمی آلتا بند کمرہ یا نہ نگا نہ بستر نہ کھانا سردار عبدالرحمن مسلمانی دعویٰ تو کر رہے اور 3 بیٹا ابھی تک سنت نہیں ہے عبدل ستار 13 سال عبدل غفار 11 سال محمد عمران 8 سال ابھی تک سردار عبدالرحمن سنت بھی نہیں کیا وہ معصوم قید میں ہے کیونکہ یہ بھاگے گا باہر اس کو سنت کرے گا ڈاکٹر کی طرف لے جائے گا تو یہ بھاگے گا اگر یہ اس طرح شہید ہوگا یہ لاش میں باپ ہوں مجھے مل جائے گا یا یہ معصوم بچہ سنت نہیں ہے اس طرح شہید ہوگا اس کا لاش مری قبیلہ مری نواب کو مل جائے گا یا یہ لاشیں گورنمنٹ کو مل جائے گا سردار عبدالرحمن کیتران مسلمانی دعویٰ تو کر رہے یہ معصوموں کو ابھی تک سنت بھی نہیں کیے جب 13 سال ہو گیا ابھی تک سنت نہیں ہے اور دوسرا سردار عبدالرحمن کیتران 2019 اگست 2 تاریخ میں سردار عبدالرحمن فون کسوں میں چکاں فیملیاں سردار عبدالرحمن ہیرا پیری سا اور یک ہفتہ پیشہ سردار عبدالرحمن کی طرح فون کسوں میں چکاں نے فیملی ہے دیا گیا واسطہ تیار آ ہمارا ریکارڈ میں پجیا موجود ہیں سردار عبدالرحمن کی طرح خود فون کسا میں تے فیملی دیا گیا واسطہ تیار آ اے 2022 5 6 تاریخ ہو گیا ابھی تک مجھے نہیں مل گیا میرا فیملی اور سردار عبدالرحمن کھیتران 2019 2 اگست میں مجھے اطلاع مل گیا کہ سردار عبدالرحمن کھیتران میرے کمسن لڑکی فرزانہ کے ساتھ سردار عبدالرحمن زیادتی کیا سردار عبدالرحمن شراب پی کر کے بند کمرے میں کمسن لڑکی کو لے کر گیا تھا اس کے ساتھ زیادتی کیا تھا اور یہ کوئی درخواست کے اوپر میں لکھا ہی نہیں کیا کیوں میرا آواز سننے والا نہیں تھا میں مظلوم غریب ہوں میرا آواز کوئی کونے میں کوئی بلوچوں کے تک پہنچے گا میں ایک غریب ہاں میں آواز اشک نے میں سوال ہیں میں اپیل ہیں مری نواب نوابزادہ میں اپیل ہیں مری معتبرین وڈیرا میں اپیل ہیں مری ہے علاقہ ملک اندرا کسے نشتی ہیں
नवाब नवाबजादा लीडर या बैरून मुल्का लीडर निश्तियाँ नवाबजादा मैं अपील हैं मैं एक मजलूम मियाँ कि मैं मजलूमा बच्चा जिनका मैं रिहा करें और पूरा बलोच को मेरा अपील है। नवाब बुगटी नवाबजादों से मेरा अपील है। मैंगल नवाब सरदारों से मेरा अपील है। अख्तर जान मैंगल से मेरा अपील है और बलुचिस्तान वजीर आला अब्दुल कदूस बिजंजो साहब से मेरा अपील है कि मेरा आवाज़ कोई बनेगा, मेरा मासूम बच्चों को बाजियाब करेगा। सरदार अब्दुलरहमान के घर में अभी तक को 8 बंदा जिंदा हालत में है। मेरा अपील है, मेरा आवाज़ कोई बनेगा। मैं एक मजलूम हूँ, एक गरीब हूँ। खुदा हाफिज। Zırın beş.